بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تخزني يوم يبعثون، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. ناظرین کرام اور خواتین اسلام، ہماری اور آپ کی عملی زندگی سے جڑا ہوا ایک انتہائی اہم موضوع اور ایک انتہائی ضروری سبجیکٹ لے کر میں حاضر ہوا ہوں. اس کا عنوان ہے دل کی بیماریاں. آپ اور میں اس بات سے بخوبی واقف ہیں کہ ہماری اور آپ کی یہ جو زندگی ہے، اس زندگی کی اصل قدر و قیمت اللہ تبارک و تعالیٰ کی نظر میں جو ہو وہی قیمت ہے. جس زندگی کی قدر اللہ تعالیٰ کے پاس ہو وہ زندگی انتہائی قیمتی ہے، قابل قدر ہے. اور جس زندگی کی اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس کوئی قدر نہ ہو، کوئی اہمیت نہ ہو، یعنی ہم اپنی زندگی کو ایسی نہ بنا سکیں کہ جس پر اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سے راضی ہوں، ہماری زندگی کو پسند فرمائیں، تو اس زندگی کا کوئی فائدہ نہیں. وجہ یہ ہے کہ زندگی اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی کے لیے ہے، اور زندگی بندگی کے رنگ میں رنگ جائے تبھی ہم اور آپ کامیاب زندگی گزارنے والے کہلا پائیں گے. اب جب میری اور آپ کی زندگی کا مقصد اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت، میری اور آپ کی زندگی کا خلاصہ اور میری اور آپ کی زندگی کی مصروفیات اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی ہی ہونی چاہیے، تب پھر اس بندگی کی راہ میں جو رکاوٹیں آ سکتی ہیں، جو میرے اور آپ کے سامنے اڑچنیں کھڑی ہو سکتی ہیں، ان کو پہچان کر اپنے آپ کو ان رکاوٹوں سے بچا کر چلانا، اپنی بندگی کے راستے میں ان مشکلات اور ان پریشانیوں کو نظر میں رکھ کر چلنا، اور ہر وہ مشکل جو بندگی کی راہ سے مجھ کو اور آپ کو ہٹا سکے، بہکا سکے، گمراہ کر سکے، یا کم از کم بندگی کی راہ میں ہماری اور آپ کی چال کو دھیما کر سکے، میری اور آپ کی چال کو متاثر کر سکے، ان تمام کو پہچان کر ان کو پھلانگ کر نکل جانا، ان سے بچا کر نکل جانا، یہ میری اور آپ کے عقل مند ہونے کی بھی علامت ہے، اور میری اور آپ کی بندگی کا یہ جو سفر ہے اس سفر میں کامیابی کا بھی ثبوت ہے. جو سلسلہ میں آج سے آپ کے سامنے شروع کرنے جا رہا ہوں، یہ سلسلہ دراصل اسی طرز کی ایک کاوش ہے، اسی انداز کی ایک کوشش ہے کہ ہم اور آپ ان بیماریوں کو پہچانیں، ان مسائل کو پہچانیں جو بندگی کی راہ میں مجھ کو اور آپ کو کمزور کر دیں گی، مجھ کو اور آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کا واقعی معنوں میں مثالی بندہ یا مثالی بندی بننے کی راہ میں رکاوٹ بن جائے گی. میرے اور آپ کی زندگی جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی میں گزرنی چاہیے اس کے مزے کو پھیکا کر دے گی. بندگی کی نہ لذت ملے گی، بندگی کا نہ تو کوئی ذائقہ محسوس ہوگا، اور نہ ہی بندگی کے اندر کوئی کشش محسوس ہوگی. بندگی کے کام بوجھ لگنے لگیں گے، بندگی ایک پہاڑ بن جائے گی، بندگی ایسا لگتا ہے کہ کوئی اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے مجھ پر اور آپ پر مسلط کی گئی کوئی چیز ہو، ایسی کیفیت سے دوچار ہو جائیں گے اگر ہم نے ان مشکلات کو، ان مسائل کو، ان بیماریوں کو نہیں پہچانا. دل کی بیماریاں، جب ہم اس موضوع پہ بات کر رہے ہیں تو ہمیں سب سے پہلی بات
یہ سمجھ لینی چاہیے، یہ بات جان لینی چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس اعمال کی قدر، اعمال کا وزن، اعمال کا اپنا ایک مقام اور اعمال کی حیثیت جو متعین ہوتی ہے، ظاہر ہے ہمارے اعمال ہمارے اعضاء سے ہوتے ہیں، ہم اپنی زبان سے بولتے ہیں، آنکھوں سے دیکھتے ہیں، کانوں سے سنتے ہیں، ہم اللہ کا ذکر کرتے ہیں، قرآن کی تلاوت کرتے ہیں، اور اس کے علاوہ اپنے اعضائے جوارح کے ذریعے مختلف عبادتوں کو انجام دیتے ہیں، ان تمام عبادتوں کا بظاہر ہمارے اعضاء سے تعلق ہے، میرے اور آپ کے یہ اعضاء ہیں جو یہ کام انجام دے رہے ہیں، لیکن ہم ایک مسلمان کی حیثیت سے یہ بات بڑی اچھی طریقے سے جانتے ہیں کہ ہمارے ان اعمال کا بڑا گہرا رشتہ ہے، بڑا گہرا تعلق ہے ہمارے اور آپ کے دل سے۔ دل جب تک ہمارے اعمال اور ہمارے اعضاء کے ساتھ نہیں جڑتا ہے، ایک رشتہ جب تک اس سے قائم نہیں ہوتا، تب تک وہ اعمال یا تو معتبر نہیں ہوتے، یا یوں چاہیے کہ کما حق ہو، اگر رشتہ نہیں جڑتا ہے تو اعمال قبول بھی ہو جائیں گے، لیکن ان کے اندر جو وزن پیدا ہونا چاہیے، ان کے اندر جو کیفیت آنی چاہیے، ان کے اندر جس قسم کی معنویت آنی چاہیے، ان کیفیتوں اور معنوی باتوں سے ہم اور آپ محروم رہ جائیں گے، ہمارے اعمال محروم رہ جائیں گے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی لیے اس بات کی طرف رہنمائی فرمائی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انما الاعمال بالنیات، بخاری و مسلم کی یہ روایت حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اعمال کا دار و مدار تو نیتوں پر ہے، اعمال کا دار و مدار تو نیتوں پر ہے، اور نیت کا مقام انسانوں کا دل، جب اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے اور نیت کا تعلق دل سے ہے، تو اس کا سیدھا مطلب یہ ہوا کہ ہمارے اعمال کا تعلق ہمارے اور آپ کے دل سے، میرے اور آپ کے اعمال میرے اور آپ کے دل سے جڑے ہوئے ہیں، دل سے وابستہ ہیں۔ اب دل کی سلامتی اعمال کی سلامتی، دل کے اندر نیت کی درستگی اعمال کی درستگی، نیت کی پاکیزگی اعمال کی پاکیزگی، اور نیت کے اندر کمال کا پیدا ہونا اعمال کے اندر کمال کا پیدا ہونا، یہ اصل میں میرے اور آپ کے دل کا معاملہ، یہ صرف دل کا معاملہ نہیں، یہ کل زندگی کا معاملہ ہے کہ ہم اپنے دل کی فکر کریں تو یہ ہمارا اور آپ کا دل، ہمارے اور آپ کے اعمال کا، ہمارے اور آپ کے ظاہری جو اعضاء ہیں ان کی اصلاح کا سبب بن جائے۔ آج کی درس کی ابتدا میں نے آپ حضرات کے سامنے سورہ شعراء کی 3 آیتیں پڑھ کر سنائی، یہ تینوں کی تینوں آیتیں دراصل حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا کا حصہ ہیں۔ ابراہیم علیہ السلام نے ان 3 آیتوں کے اندر جو بات کہی ہے وہ میری اور آپ کے دل پر ہمیشہ نقش رہنی چاہیے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا، ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی، کہا وَلَا تُخْزِنِي يَوْمَ يُبْعَثُونَ، اے میرے رب، جس دن سارے لوگ دوبارہ اٹھائے جائیں گے، میدان محشر میں اٹھائے جائیں گے، اکٹھا کیے جائیں گے، دوبارہ سب لوگ جب زندہ کیے جائیں گے، اس دن تو مجھے رسوا نہ ہونے دینا، اس دن تو مجھے شرمندہ نہ ہونے دینا۔ یوم لا ينفع مال ولا بنون، وہ کون سا دن ہوگا، کیسا دن ہوگا؟ کہا ایک ایسا دن جس دن نہ مال کام آئے گا نہ اولاد کام آئے گی، نہ مال کام آئے گا نہ بیٹے کام آئیں گے، الا من اتى الله بقلب سلیم، ہاں کامیاب وہ ہوگا، اللہ کے پاس کامیابی سے ہمکنار وہ انسان ہوگا جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس قلب سلیم لے کر آئے، ایک صحیح سالم قسم کا دل لے کر آئے، ایک ایسا دل جو دل ہر قسم کی بیماریوں سے پاک ہو، جو دل ہر قسم کے امراض سے، ہر قسم کے خارجی مؤثرات، جو باہر کی چیزیں اثر انداز ہوتی ہیں، ان سے پاک ہو، ایک ایسا دل لے کر آئے کہ جو دل اللہ تبارک و تعالیٰ کو پسند آ جائے، جو شرک سے پاک ہو، بدعات سے پاک ہو، گناہوں سے پاک ہو، اور ہر قسم کی خرابیوں سے پاک ہو، ہر قسم کے غلط جذبات سے پاک ہو، شہوات یعنی خواہشات کی غلامی سے پاک ہو، شبہات کی آماج گاہ بننے سے پاک ہو، یعنی شبہات کا گھر نہ بنے یہ دل، یہ دل یقین کی دولت سے مالا مال ہو، یہ دل اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت سے مالا مال ہو، یہ دل نیکیوں کی محبت سے معمور ہو، قلب سلیم جو لے کر آئے وہی اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس کامیاب اور کامران ہوگا۔ ابراہیم علیہ السلام کی اس دعا کو
اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ شعراء میں نقل فرمایا ہے. اور اس آیت کے یہاں نقل کرنے یا حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اس دعا کے یہاں نقل کرنے کا مقصد کیا ہے؟ یہی پیغام کہ میں اور آپ اس حقیقت کو یاد رکھیں کہ بظاہر میری اور آپ کی زندگی میں جو اعمال ہوتے ہیں ان اعمال کا تعلق ہمارے پورے جسم سے ہے، ہمارے اپنے زندگی کے ہر معاملے سے ہے، لیکن تمام کا مرکز بالآخر میرا اور آپ کا دل ہے، میرے اور آپ کا دل ہے. دل کا مراقبہ، دل کو نگرانی میں رکھنا، دل پر گزرتی کیفیتوں کو اپنی نگاہ میں رکھنا اور ان پر نظر رکھ کر ان جذبات کا جائزہ لیتے ہوئے صحیح جذبات کو سنبھالنا، غلط جذبات کی اصلاح کرنا، یہ دراصل میرے اور آپ کی ایک بہت بڑی ذمہ داری ہے. یہی اس آیت کا میرے اور آپ کے سامنے پیغام ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے قیامت کے دن رسوائی سے بچنے کا معیار یہ بتایا کہ آدمی کے پاس ایک صحیح سالم دل ہو. اس لیے کہ جب بندے کا دل درست ہوتا ہے، جب قلب قلب سلیم ہوتا ہے، ہر قسم کی بیماریوں سے محفوظ ہوتا ہے، ہر قسم کی آلائشوں سے محفوظ ہوتا ہے، ہر قسم کی غلط کاریوں کے اثرات سے وہ بچا ہوا رہتا ہے، تب پھر اس دل کا اثر انسان کے پورے اعضاء پر ہوتا ہے، انسان کے سارے جسم پر اس کا اثر ہوتا ہے، انسان کے سارے اعمال اس دائرے میں آتے ہیں. آپ دیکھیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے صحیح بخاری و مسلم کی روایت میں حضرت نعمان ابن بشیر رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ بات نقل فرمائی ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ الحلال بین والحرام بین، کہ اسلامی شریعت جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو دی ہے، جو شریعت اللہ تعالیٰ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ہم تک پہنچائی ہے، اس میں حلال چیزیں بھی واضح کر دی گئی ہیں، بتا دی گئی ہیں، اور حرام چیزیں بھی واضح ہیں، واضح کر دی گئی ہیں، بتلا دی گئی ہیں. وَبَيْنَهُمَا مُشْتَبِهَاتٌ لَا يَعْلَمَهُنَّ كَثِيرٌ مِّنَ النَّاسِ، ہاں کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ جن کی حیثیت کبھی مشتبہ ہو جاتی ہے، یعنی ان کا حکم حلال کا ہے کہ حرام کا ہے بہت سارے لوگ نہیں جانتے. نہیں جانے کا سبب یہ نہیں ہے کہ مسئلہ ہی غیر واضح ہے، بلکہ مسئلہ یہ ہے کہ لوگوں کے پاس اس مسئلے کی شرعی حیثیت کو سمجھنے کے لیے جو واجبی علم چاہیے، جتنا علم چاہیے، وہ علم ان کے پاس نہیں. اسی لیے کہا لا يعلمهن كثير من الناس، بہت سارے لوگ اس کو نہیں جانتے، بہت سارے لوگ اس کو نہیں جانتے. اب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بات بیان فرمائی اس کو ذرا غور سے سنیں. کہا فمن اتق الشبہات، جو آدمی مشتبہ چیزوں سے بچ جاتا ہے، استبرأ لدینہ وعرضہ، وہ اپنی عزت بھی بچا لے جاتا ہے، اپنے دین کو بھی بچا لیتا ہے. ومن وقع فی الشبہات، جو آدمی شبہات میں مبتلا ہو جاتا ہے، مشتبہ چیزوں کو اپنا لیتا ہے، حالانکہ اسے پتہ نہیں کہ یہ حلال ہے کہ حرام ہے، لیکن وہ اس کو اپنا لیتا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فقد وقع فی الحرام، تو گویا وہ حرام میں مبتلا ہوا، ناجائز کام کر بیٹھا. کالراعی یرعا حول الحما، اس آدمی کی مثال اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دی کہ جیسے ایک چرواہا چراگاہ کے اطراف و اکناف اپنے جانور کو چرا رہا ہے، یوشک ان یرتع فیہ، جب چراگاہ کسی کے لیے مخصوص کر لی گئی ہے اس چراگاہ میں منہ مارنے کی گنجائش نہیں رہتی، لیکن جانور کو جب آپ اس کی سرحد پہ لے جا کر چرائیں گے تو وہ کبھی بھی منہ مار سکتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا حلال و حرام میں اپنے آپ کو روکے رکھنا بالکل اس چراگاہ میں منہ مارنے سے بچائے رکھنے جیسا ہے. اور اگر کوئی مشتبہ چیزوں میں ہاتھ ڈالتا ہے تو چراگاہ کے کنارے چرنے والا جانور جس طرح کبھی بھی منہ مار سکتا ہے، بالکل اسی طرح مشتبہ کاموں کے کرنے والا حرام میں مبتلا ہو سکتا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ساری بات مثالوں کے ذریعے سمجھانے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بڑی بات کہی. پہلے اس بات کو سمجھ لیں، پھر یہ ساری جو مثال اللہ کے نبی نے دی اس سے اس بات کا تعلق آپ سمجھ لیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آگے فرمایا، کہا الا وان فی الجسد مضغہ، لوگوں سنو، سینے کے اندر یا جسم کے اندر ایک گوشت کا لو تھڑا ہے، گوشت کا ٹکڑا ہے. اذا صلحت صلح الجسد کلہ، جب وہ ٹکڑا ٹھیک ہو جائے تو سارا جسم ٹھیک ہو جائے. وَإِذَا فَسَدَتْ فَسَدَ الْجَسَدُ كُلُّهُ، جب وہ ٹکڑا متاثر ہو جائے، بگڑ جائے، خراب ہو جائے،
سارا جسم بگاڑ کا شکار ہو جائے. الا وہی القلب, لوگوں سنو, وہ ٹکڑا, وہ گوشت کا لوتھڑا, وہ انسان کا دل ہے. یعنی انسان کا دل اگر درست ہو جائے تو سارے اعمال درست ہو جاتے ہیں. میں نے آپ کے سامنے جب حدیث شروع کی تو یہی نقطہ آپ کے سامنے رکھ رہا تھا کہ جب انسان کا دل درست ہوتا ہے تو دراصل وہ دل کی درستگی نہیں, کل انسان کی درستگی کی بات ہے, کل انسان کی درستگی کی بات ہے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں اس حدیث میں ایک بات تو یہ بتائی کہ انسان کا دل درست ہو تو سارا کا سارا جسم درست ہو جاتا ہے, ٹھیک ہو جاتا ہے. اور وہیں حلال و حرام اور مشتبہ کا ذکر کرنے کے بعد پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دل والی بات اسی لیے بیان فرمائی کہ حلال کو حلال سمجھ کر اسے اختیار کرنا, حرام کو حرام سمجھ کر اس سے پرہیز کرنا, مشتبہ کو مشتبہ سمجھ کر اس کے بارے میں معلومات لینا, جب تک بات واضح نہ ہو اس کے کرنے کی غلطی نہ کرنا, یہ سب کچھ اسی آدمی کے لیے ممکن ہے جس آدمی کو اپنے دل کی کیفیتوں کا پتہ ہو, جس آدمی کو اپنے دل پہ قابو ہو, جس آدمی کو اپنے دل پہ کنٹرول ہو, جس آدمی کو اپنے دل کے سلسلے میں پوری طریقے سے احساس ہو کہ اس کا دل ہی اصل میں فیصلے کیا کرتا ہے. میں ایک بات آپ کو بتاؤں, انسان کو اللہ تعالیٰ نے دماغ دیا ہے, انسان کو اللہ تعالیٰ نے دل دیا ہے. اب آپ جانتے ہیں کہ اس پر بڑی بحث ہوتی ہے کہ انسان کو کنٹرول کون کرتا ہے, انسان کا دماغ کنٹرول کرتا ہے یا انسان کا دل کنٹرول کرتا ہے. کبھی یوں بھی پوچھا جاتا ہے کہ دل اہم ہے یا دماغ اہم ہے, مختلف قسم کے سوالات آتے ہیں. بالاختصار میں آپ کے سامنے بتا دوں کہ آپ یہ بات یاد رکھیں کہ انسان کو دی گئی عقل, انسان کو دیا گیا دماغ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے, اس کا تعلق انسان کے دماغ اور دل دونوں سے ہے, دونوں سے ملی جلی چیز ہے جسے ہم عقل کہتے ہیں. اور اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو یہ بات بتاتی ہے کہ انسانی دماغ سوچتا ہے, انسانی دماغ غور و فکر کرتا ہے, بھلے اور برے کی تمیز کرنے کی کوشش کرتا ہے, وہ اچھائیوں کو پہچانتا ہے, وہ برائیوں کو پہچانتا ہے, وہ نفع کی باتوں کو جانتا ہے, وہ نقصان کی باتوں کو جانتا ہے, لیکن بالآخر فیصلہ دل کیا کرتا ہے, فیصلہ دل سے ہوتا ہے. اس لیے اسلام کی نظر میں دل کی درستگی کو انتہائی غیر معمولی اہمیت حاصل ہے. وجہ یہ ہے کہ یہ وہ مقام ہے جہاں سے آپ اپنی زندگی کے سارے معاملات کے فیصلے لیتے ہیں, اور اگر وہیں بگاڑ پیدا ہو جائے, دل ہی بیمار ہو جائے, اعمال خود بخود بیمار ہو جائیں گے, یعنی بیماری کا شکار ہو جائیں گے. میرا اور آپ کا دل اگر بیمار ہو یا بیماریوں میں گھرا ہوا ہو یا بیماریاں اسے اپنی لپیٹ میں لیے ہوئے ہو, تب پھر یہ بیمار دل کبھی کوئی صحت مند فیصلہ نہیں لے سکتا, اور بیمار دل کے فیصلے سے کیے جانے والے اعمال کبھی صحت مند اعمال نہیں ہو سکتے. آپ ایک بات یاد رکھیں, دل کے اندر اللہ تعالیٰ کی محبت نہ ہو, نماز کے اندر کبھی کیفیت نہیں پیدا ہو سکتی. دل کے اندر اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت نہ ہو, قرآن پڑھنے کی لذت آدمی کو کبھی نہ ملے. دل کے اندر اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت نہ ہو, اللہ تعالیٰ کا ذکر صرف چند کلمات بن کر رہ جائیں گی, ان کلمات کا جو معنی ہے, ان کلمات کا جو مفہوم ہے, ان کلمات کا جو اثر آپ کی شخصیت پر ہونا چاہیے, ایسا کوئی اثر آپ اپنے اوپر ہوتا ہوا محسوس نہیں کریں گے. وجہ کیا؟ اس لیے کہ دل کو اللہ تعالیٰ نے محبت کرنے کا سلیقہ سکھلایا. اللہ تعالیٰ سے جب محبت یہ دل کرے گا تو اللہ تعالیٰ سے جڑی ہوئی تمام عبادتوں کے اندر یہ محبت رس گھولنے کا کام کرے گی, یہ محبت تمام عبادتوں کے اندر وہ مٹھاس لے کر آئے گی جو محبت میرے اور آپ کی عبادتوں کے اندر ہم جس کی کمی محسوس کرتے ہیں یا جس مٹھاس کی تلاش ہم اور آپ کیا کرتے ہیں, اس کا مقام دراصل انسان کے اپنے دل کے اندر ہے کہ اللہ تعالیٰ کی محبت کیسی ہے. اب ظاہر بات ہے کہ ایک بیمار دل اللہ تعالیٰ سے سچی محبت کر ہی نہیں سکتا, اور جب وہ صحیح سچی محبت کر ہی نہیں سکتا تب پھر نہ پھر وہ مٹھاس پیدا ہو سکتی ہے اور نہ پھر اس لذت کا احساس مجھ کو اور آپ کو ہوتا ہے. تو بات مختصر یوں کہیے, آپ دیکھ لیجئے کہ میرے اور آپ کے دل کی جو بیماریاں ہیں, یہ بیماریاں مجھ کو اور آپ کو بہت دور تک نقصان پہنچانے والی ہیں. ایک بات آپ یاد رکھیں, لوگ عام طور پر یہ بات اچھی طریقے سے جانتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو جو اعضاء عطا فرمائے ان میں سے ہر عضو کی بیماریاں الگ الگ ہیں, جسم کے ہر حصے کو الگ الگ طرح کی بیماریاں اللہ تعالیٰ نے دی. انسان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے پکڑنے کی
ہاتھ سے جو ہے پکڑنے کی مضبوط پکڑ بنانے کی طاقت دی ہے, کسی چیز کو سنبھالنے اٹھانے کی سب طاقت دی ہے. اس ہاتھ کی بیماری یہ ہے کہ وہ ہاتھ اپنا کام کرنے سے عاجز آ جائے. پیر اللہ تعالیٰ نے دیے تاکہ آدمی کھڑا ہو سکے, آدمی چل سکے, ضرورت پر دوڑ سکے, لیکن اگر پیر اتنے کمزور ہو جائیں کہ آدمی کھڑا نہ ہو سکے, چل نہ سکے, دوڑ نہ سکے, تو پھر یہ بیمار ہے. بالکل اسی طرح دل کا بھی معاملہ ہے کہ ہر عضو کی اپنی بیماری کی طرح, جیسے سماعت ہے, اگر آدمی سن نہیں سکتا, بات کو پوری طریقے سے یاد نہیں رکھ سکتا, بات کو پوری طریقے سے جو ہے سن نہیں سکتا ہے, تو اس کا مطلب اس کی سماعت بیمار ہے. آدمی کو اللہ تعالیٰ نے بصارت دی ہے, اگر آدمی سیدھے نہیں دیکھ سکتا یا دیکھتا ہے چیز پوری طریقے سے دکھائی نہ دیتی ہو تو یہ بیماری ہے. جس طرح ہر عضو کی ایک بیماری ہے, اسی طرح میرے اور آپ کے دل کی بھی بیماریاں ہیں. میرے اور آپ کے بھی دل کی بیماریاں ہیں, وہ بیماریاں جو دل کو اپنا فرض نبھانے نہ دیں, دل کو اپنی ذمہ داری نبھانے نہ دیں, دل کو اس کا کام انجام دینے نہ دیں اور اس کے کام میں خلل پیدا کریں, اس کے کام میں بگاڑ پیدا کریں, اس کے کام میں کسی بھی قسم کی ایسی کمی پیدا کریں کہ جو کمی بالآخر آگے جا کر انسان کے اپنے اعمال پر اثر انداز ہوتی ہو. تو اس کی اپنی بیماریاں, دل کی اپنی بیماریاں ہیں. ان بیماریوں کے سلسلے میں آپ یہ بات جان لیں کہ قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالی نے اس کا انتظام فرمایا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی احادیث میں اس کا انتظام کیا ہے کہ ہم اور آپ سب سے پہلے اس کو جانیں کہ دل کی اہمیت کیا ہے. اس کا بھی انتظام کیا, یعنی یہ بھی سکھلایا بتلایا ہے دل کے اندر خلل کن باتوں سے پیدا ہوتا ہے, یہ بھی اسلامی شریعت نے بیان کیا. اور اتنا ہی نہیں, کون سی بیماریاں ہیں جو میرے اور آپ کے دل کو لگتی ہیں اور اس دل کو متاثر کرتی ہیں اور اس دل کو خلل سے دوچار کرتی ہیں, یہ بھی اسلامی شریعت نے بیان کیا ہے. اور ان بیماریوں میں سے ہر بیماری کا علاج کیا ہونا چاہیے, ان میں سے ہر بیماری کا علاج کیسے کیا جاتا ہے, اسلامی شریعت نے یہ سب کچھ مجھ کو اور آپ کو سکھلایا بتلایا ہے. جب اسلام نے یہ ساری باتیں بیان کی ہیں, دل کیا ہے, دل کی حقیقت کیا ہے, دل کی سلامتی کس قدر زیادہ اہم ہے, اور دل کا بیمار ہونا ایک سچائی ایک حقیقت ہے, اور دل کی بیماریوں کا نقصان انسان کو کل اعمال میں دیکھنا پڑتا ہے, اور صرف اتنا ہی نہیں, ان بیماریوں کی وجہ سے آدمی بہت ساری نعمتوں سے محروم رہتا ہے, سکون کی دولت, اطمینان کی دولت, اللہ تعالیٰ کی عبادت میں لذت کی دولت, اللہ تعالیٰ کی عبادت میں مٹھاس کی دولت, ایسی بہت ساری نعمتوں سے جب محروم رہتا ہے تو پھر بات یہاں بھی آتی ہے کہ اس بیماری کے علاج کی بھی کوئی سبیل ہونی چاہیے, اس بیماری سے شفا پانے کا بھی کوئی راستہ ہونا چاہیے. اسلامی شریعت آپ کو بتلاتی ہے کہ ہاں, اس کی بھی اللہ تعالیٰ نے سبیل نکال کے رکھی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر کتنی کیا پیاری بات کہی, یا ایھا الناس قد جاءتکم موعظۃ من ربکم وشفاء لما فی الصدور. اے لوگو, تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے نصیحت آ چکی ہے, اور نہ صرف یہ کہ نصیحت بلکہ شفاء لما فی الصدور, تمہارے سینوں میں جو ہے اس کی شفا بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے بھیج دیے, وہ بھی آ چکی. یعنی یہ قرآن آپ کے دل کی بیماریوں کا علاج ہے, آپ کے دل کی بیماریوں کی شفا ہے. اس قرآن میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کے دل کی بیماریوں کے علاج کا سامان بھی رکھا ہوا ہے, یہ بات اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمائی. قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک سے زائد مقام پہ بات بیان فرمائی. سورہ بنی اسرائیل میں کہا, وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ. اللہ تعالیٰ نے کہا, ہم کو قرآن اتارتے ہیں جو لوگوں کے لیے شفا ہے, اور شفا میں سب سے اہم کوئی شفا ہے تو وہ شفاء لما فی الصدور ہے, دل کی بیماریوں سے دل کو پاک کرنا, دل کا علاج کرنا اور دل کی تطہیر کرنا, یہی اصل میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی نظر میں سب سے بڑی شفا ہے. اور سب سے بڑی بیماری یہی ہے کہ ایک آدمی کا دل بیمار ہو جائے. ناظرین کرام اور خواتین اسلام, ہم نے آج جس موضوع کی ابتدا کی ہے, یہ موضوع ہے دل کی بیماریاں. آج ہم نے آپ کے سامنے صرف اس بنیادی حقیقت کو یاد دلانا چاہا کہ دل کی سلامتی از حد ضروری ہے. اب میری اور آپ کی ذمہ داری ہے کہ ہم بیماریوں کو بھی پہچانیں, اور ساتھ میں ہم اور آپ اس کے علاج کی بھی فکر کریں اور اس علاج کو اپنانے کی کوشش کریں. ہم اپنی اگلی گفتگو میں
اگلے جو ہمارے اور آپ کے ایپیسوڈ آئیں گے، اگلی جو ہماری اور آپ کی گفتگو ہوگی، اس گفتگو میں انشاءاللہ یہی طریقہ اپنائیں گے کہ دل کو لگنے والی مختلف جو بیماریاں، دل کو لاحق ہونے والی جو مختلف بیماریاں، ان بیماریوں کا تذکرہ کریں گے، ایک آدھ مثال سماج سے اس کے سلسلے میں دیں گے، اور اس کے بعد ہم اور آپ اس کے علاج کی اسلامی شریعت میں کیا سبیل بتائی گئی ہے وہ آپ کے سامنے رکھیں گے، تاکہ ہمارے دل پاک ہوں، ہم سب کے دلوں کے اندر نیکی کا جذبہ بڑھے، برائی کا جذبہ گھٹے، ہم اور آپ قلب سلیم لے کر اللہ تعالیٰ کے پاس پہنچ سکیں۔ اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کو زیادہ سے زیادہ عمل کرنے والا مسلمان بنائے، کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔